محترم سامعین، اب اس کے بعد رنگ محفل میں تازگی لانے کے لیے ہمارے معزز و مکرم مہمان مولانا شاداب صاحب دامت برکاتہم کو بہت محبت سے دعوت دیتا ہوں کہ وہ کلام نعتیہ پیش فرمائے. ان کے نظر یہ شعر کرتا ہوں، کہاں سے وہ ردیف آئے کہاں سے قافیہ آئے، کہاں سے وہ ردیف آئے کہاں سے قافیہ آئے، کہ جس کی حد میں تعریف محمد مصطفیٰ آئے. دہن کا غسل ہو پہلے ثنائے حق تعالی سے، دہن کا غسل ہو پہلے ثنائے حق تعالی سے، پھر اس کے بعد ہونٹوں پر کلام نعتیہ آئے. نذیر مانے گاؤں مزید انعام لے کر جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹیج پر رونق افروز میرے مربی، مشفقین، اساتذہ کرام اور رفقائے حاضرین سے اولین بصد احترام التماس ہے کہ جو نعت میں آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں، یہ بندے کی ایک حقیقی کوشش ہے، اس لیے اصلاح کا بھی طالب ہوں. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. شان خدایا جس میں ہے مزمل، خاک جہاں ہے جس سے معطر. شان خدایا جس میں ہے مزمل، خاک جہاں ہے جس سے معطر. شان خدایا جس میں ہے خاک جہاں ہے جیسے معطل. وصف ہے ایسا وصف پیمبر، جن کا پسینہ مشک وہ عنبر. بادل خدا تو ہی ہے مکرم، بادل خدا تو ہی ہے مکرم. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. درود شریف میرے ساتھ دھیمی آواز میں گنگنا ہے تو اور تھوڑا کیف بڑھ جائے گا. بدر الدجا وہ شمس الضحا وہ، دل کا وہ ارماں راز خدا وہ. بدر الدجا وہ شمس الضحا وہ، دل کا وہ ارماں راز خدا وہ. پیکر علم و جود و سخا وہ، فخر پیمبر شان خدا وہ. بادل خدا تو ہی ہے مکرم، بادل خدا تو ہی ہے مکرم. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ. قرآن ارض ہے جن کا مصلی، ان کی رسائی عرش معلی. ماشاءاللہ. قرآن ارض ہے
جن کا مصلی ان کی رسائی عرش معلی راضی کو جنوں انس نے ان کو کر دیا پیدا خوب مصفی بعد از خدا تو ہی ہے مکرم بعد از خدا تو ہی ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات پیکر حلم و شجاعت احمد و حامد قول صداقت وہ ذات پیکر حلم و شجاعت احمد و حامد قول صداقت امت کی خاطر گریا وزاری ماں سے برتر ان کی شفقت بعد از خدا تو ہی ہے مکرم بعد از خدا تو ہی ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم شافیع محشر ساقی کوثر ہادی و مہدی طاہر مطہر بے عیب خلقت پر نور رفعت یاسین و طہٰ طیب و طاہر بعد از خدا تو ہی ہے مکرم بعد از خدا تو ہی ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نعت النبی کا ذوق دے یا رب ان کی محبت کا شوق دے یا رب نعت النبی کا ذوق دے یا رب ان کی محبت کا شوق دے یا رب بس جائے میرے دل و جگر میں ان کا وہ ایسا نور دے یا رب بعد از خدا تو ہی ہے مکرم بعد از خدا تو ہی ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم شان کریمی کیسے بیان ہو رقم بھی عاجز راقم عاجز شان کریمی کیسے بیان ہو رقم بھی عاجز راقم عاجز ان کی بڑائی ہم کیا کریں گے جن کی خلق کا قرآن شاہد بعد از خدا تو ہی ہے مکرم بعد از خدا تو ہی ہے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ
صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ موصوف کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے، اپنے شائع نشان بدلا